حضرت حکیم لقمان نے اپنے صاحبزادے کو اپنے لخت جگر کو کچھ 6000 نصیحتیں کیں. ان میں چند نصیحتیں میں آج عرض کرتا ہوں کہ بیٹا اپنی نظر کی حفاظت کرنا, مجلس میں بیٹھنا تو زبان کی حفاظت کرنا, دسترخوان پہ بیٹھنا تو معدے کی حفاظت کرنا, اور نماز پڑھتے وقت اپنے دل کی حفاظت کرنا, دل میں وسوسہ نہ ہو, اور دو چیزوں کا بیٹا کبھی تذکرہ نہ کرنا. ایک, کسی نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہو اس کا تذکرہ نہ کرنا, اور دوسرا تم نے کسی پر احسان کیا ہو اس کا تذکرہ نہ کرنا. اور دو چیزیں کبھی نہ بھولنا, ایک اللہ کا ذکر کبھی نہ بھولنا, اور دوسرا موت کو کبھی نہ بھولنا. آج میں آپ کو یہ ادارے کی طرف سے جو اسناد مجھے ملی ہیں, کوالیفائیڈ حکیم ہوں, یہ نیشنل کونسل فار طب نے مجھے سند دی ہے. حکیم وہ ہوتا ہے جس نے 4 سالہ کورس کیا ہو. فیڈرل منسٹری آف ہیلتھ نے مجھے یہ سرٹیفکیٹ جاری کیا ہے, یہ پنجاب منسٹری آف ہیلتھ نے مجھے سرٹیفکیٹ جاری کیا ہے, پی ایچ سی پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی طرف سے یہ مجھے ادارے نے جاری کیا ہے جس کالج سے میں پڑھا ہوں. میں پچھلے 21 سال سے پریکٹس کر رہا ہوں. سرگودا طبیہ کالج سے میں نے 4 سالہ کورس کیا. یہ مجھے کالج کی طرف سے انعامات ملے ہیں یہ سارے. یہ بھی نیشنل کونسل فار طب نے مجھے ڈپلوما جاری کیا ہے.